اس وقت بھی تھا بندہ اس راز کو ہو جانے بندے کا ہو جو بندہ اس راز کا بندے کا ہو جو بندہ جب یہ ظہور آتا تھا اس وقت بھی تھا بندہ اس راز کو وہ جانے بندے کا ہو جو بندہ کہتے ہیں کن تو کندن چھپا ہوا خزانہ خود راز لے کے بیٹھا اس وقت بھی تھا بندہ خود راز لے کے بیٹھا اس وقت ذرا غور کر کے دیکھو پہلے خدا سے کیا تھا دیکھا جو غور کر کے اس وقت بھی تھا بندہ دیکھا جو غور کر کے اس وقت بھی تھا بندہ عبادت بھی ہو تو ہی بھی ہو کر غور یہ کیا ہے عبادت بھی ہو تو ہی بھی ہو کر غور یہ کیا ہے توحید بھی تلاش بھی پھر طور یہ کیا ہے اللہ بھی موجود اور غیر بھی موجود پھر شرک نہیں ہے تو بتا اور یہ کیا پھر شرک نہیں ہے اور یہ کیا ارے اس لیے سامنا نہیں ہوتا اس لیے سامنا نہیں ہوتا کہ وہ کوئی دوسرا نہیں ہوتا ارے آج ہوئے وصال کرتے ہو یار تم بھی کمال کرتے ہو پر تو نے ہے بٹھا رکھا وہ نقشے فانی ہوا خدا نہ ہوا وہ نقشے فانی ہوا خدا نہ ہوا جب ہر ہے تو ہم نہ جب ہر ہے تو ہم نہ جب ہم ہے تو ہر نہ ارے پریم گلی اتنی تنگ ہے جہاں دو سمانے نہ دلوں کی عمارتوں میں بندگی نہیں دلوں کی عمارتوں میں بندگی نہیں حضور دلوں کی عمارتوں میں کہیں بندگی نہیں دلوں کی عمارتوں میں کہیں بندگی نہیں پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ دلوں کی عمارتوں میں کہیں بندگی نہیں ارے پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ پتھر کی مسجدوں میں خدا ڈھونڈتے ہیں لوگ لا الہ الا رہنمائی اللہ کی طرف کرے لا الہ رہنمائی اس اللہ کی طرف کرے نفی کی زبان پر دلیل ہے اثبات کی وہ بندہ رب نہیں تے ہو رب کون شک لگ گیا بندہ رب نہیں تے ہو رب کون
ਕੌਣੇ ਤੇ ਹੋ ਰੱਬ ਕੌਣੇ ਤੇ ਸੋਕਾ ਦਾ ਸ਼ੱਕ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵੇ ਕੁੱਲ ਕਹਿਣ ਲਈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਿੱਤੇ ਵੇ ਕੁੱਲ ਕਹਿਣ ਲਈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਿੱਤੇ ਦੱਸੋ ਕੌਣ ਕਹਿ ਗਿਆ ਚੁਗਾੜ ਕੇ ਕੋਈ ਬੈਠਾ ਚੁਗਾੜ ਕੇ
ਤੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਪਾਇਆ ਨਾ ਹੀ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਨਾ ਹੀ ਜੀ।